وصل على رسوله الكريم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. حضرات خواتین سامعین، آج کی اس مبارک مجلس میں جو درس قرآن کی مجلس ہے، قرآن مقدس کی ایک سورت میں نے تلاوت کی ہے، یہ سورت العصر ہے. مکہ معظمہ میں اس کا نزول ہوا، اس میں تین آیتیں. ہر مسلمان اس سورت کی تلاوت کرتا ہے. ارشاد فرمایا گیا کہ قسم ہے زمانے محبوب کی، عصر کہتے ہیں زمانے کو، زمانہ. اور زمانہ آپ جانتے ہیں کہ زمانے میں ہر چیز ہے. زمانہ خدا کی عجائبات اور خدا کی قدرت سے زمانہ بھرا ہوا ہے. اس لیے قرآن مقدس نے زمانے کی قسم کھائی ہے، زمانے محبوب کی قسم ہے. اور چونکہ عصر کا وقت بھی اس سے مراد ہو سکتا ہے، کیونکہ عصر کا وقت یہ آخر وقت ہے دن کے اوقات میں. بہرحال، اور یہاں چونکہ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے کی قسم یہاں مراد لی گئی ہے، تاکہ اس سے معلوم ہو کہ اس زمانے کو فضیلت اس وجہ سے بھی ہے کہ یہ زمانہ زمانہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا. فرمایا قسم ہے زمانے محبوب کی کہ بے شک انسان ضرور نقصان میں ہے، انسان لاس میں ہے، انسان نقصان میں ہے. دیکھیے، یہ قرآن کا ڈیسیزن ہے، یہ قرآن کا فیصلہ ہے. وہ سارے انسانوں کے متعلق کہہ رہا ہے کہ وہ سارے کے سارے نقصان میں. الا الذین، ہاں وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے. معلوم یہ ہوا کہ ایک ہی کیٹیگری، ایک ہی گروپ انسانوں کا ایسا ہے جو کامیاب ہے. وہ گروپ اللہ کے نیک بندوں کا ہے، مومن کا ہے. حضرات و خواتین، غور کیجئے اور سوچئے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے. قرآن ارشاد فرما رہا ہے کہ انسان کی زندگی، انسان کا ایج اس کا کیپیٹل ہے، اور یہ اس کا کیپیٹل، اس کا مال ہر وقت گھٹ رہا ہے. کیونکہ حدیث میں ارشاد فرمایا گیا کہ جب انسان صبح کرتا ہے، جب انسان کی آنکھیں کھلتی ہیں اور طلوع آفتاب کی روشنی میں جب وہ آنکھیں کھولتا ہے اور کائنات کو دیکھتا ہے، تو انسان اپنی زندگی کی دکان کھولتا ہے. پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ نے دنیا کی دکان کھولی ہے اور روزانہ کھولتے، لیکن کبھی آپ نے غور کیا کہ ہر آدمی جب وہ صبح کو اٹھتا ہے اور آنکھیں کھولتا ہے، تو اس کی آنکھیں کھلتے ہی اس کی زندگی کی دکان کھل جاتی ہے اور وہ سانس لیتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو سانس لے رہا ہے، اس میں کام وہ کیا کر رہا ہے.
اگر اس کا سانس دنیا کی طلب میں، صرف دنیا کی طلب میں اگر یہ اس کا سانس آ رہا ہے اور جا رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی زندگی گھٹ رہی ہے، اس کی عمر کم ہو رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ افسوس ہی رہے کہ زندگی کی دکان اس کی کھلی ہوئی ہے اور اس سے اس کو کوئی نفع نہیں مل رہا ہے، اگر یہ اس کا سانس آتا جاتا اس لیے کہ وہ خدا کی عبادت کرتا، خدا کے احکام پر چلتا، تو پھر تو اس کی زندگی بھی اچھی تھی اور یہ اس کا سانس یہ بھی اچھا تھا، لیکن حال یہ ہے کہ اس نے دنیا کی کامیابی کے لیے بہت سے راستے اس نے تلاش کیے۔ آج کا انسان، چلتا پھرتا انسان، جسے بھی آپ دیکھیں، وہ آپ کو یہی کہے گا کہ جو راستہ اس نے اختیار کیا ہے، جو راستہ اس نے تلاش کیا ہے، اس میں اس کو کامیابی۔ ایک پروفیسر، وہ یہ یقین کرتا ہے کہ اس کا راستہ کامیابی کا راستہ ہے۔ ایک ڈاکٹر، وہ یقین کرتا ہے کہ اس کا راستہ کامیابی کا راستہ ہے۔ ایک انجینئر، اسے اس بات کا یقین ہے کہ اس کا راستہ کامیابی، عزت، عظمت، دولت کا راستہ ہے۔ ایک بزنس مین، وہ بھی یہی سمجھتا ہے کہ اس نے جو راستہ تلاش کیا ہے اپنی زندگی کا، اس میں کامیابی ہے۔ لیکن قرآن نے کہا کہ یہ سارے راستے جو تم نے تلاش کیے ہیں، اللہ اس کے رسول کو چھوڑ کر، یہ سارے راستے تباہی و بربادی کے، یہ راستے تمہیں دین اور دنیا میں کامیاب نہیں کر سکیں گے، اور اگر تم دنیا میں کامیاب ہو بھی تو یہ چند روزہ کامیابی ہوگی، یہ تھوڑی دیر کی کامیابی ہوگی، لیکن کامیابی جو ہمیشہ کی کامیابی ہے، وہ کامیابی تمہیں حاصل نہیں ہو سکے گی۔ تو ارشاد فرمایا کہ ایک راستہ کامیابی کا راستہ، خوشی کا راستہ، اطمینان، راحت، امن، چین کا راستہ، وہ کیا ہے؟ ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے، وہ کامیاب ہیں۔ ان کی کامیابی یقینی ہے۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، اللہ اللہ، وہ ایمان بھی لائے، اچھے کام بھی کیے، اور پھر ایک دوسرے کو حق کی تاکید کی، یعنی بندہ مومن اس دنیا میں مبلغ ہے، دین کی تبلیغ کرتا ہے، حق و ہدایت کا راستہ بتاتا ہے، اپنی سوسائٹی میں، اپنے گھر میں، اپنے شہر میں، چلتے پھرتے جہاں بھی اسے موقع مل جائے، وہ لوگوں کو حق کی اور ایمان اور عمل اور نیک اعمال کی ہدایت کرتا ہے۔ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، ایک دوسرے کو حق کی تاکید کی، وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی۔ آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں بہت سے مراحل، بہت سے مقام اور بہت سی جگہ ایسی ہے جہاں تکلیف بھی آتی ہے، پریشانی بھی ہوتی ہے، اور خاص طور پر دین کے راستے میں۔ تو ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کو نفع ہی نفع دیتا ہے، اور یہ لوگ نقصان میں نہیں ہیں، کیونکہ ان کی جتنی عمر گزری نیکی اور اطاعت میں گزری، وہ نفع پانے والے ہیں۔ فرمایا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، وہ ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی، یعنی بندے مومن کا ہر عمل اللہ کے فضل و کرم سے مقبول ہے، وہ ہر حال میں اپنے رب پر بھروسہ کرتا ہے، اگر اسے مصیبت اور پریشانی ہو تو پھر بھی وہ اپنے رب کو فراموش نہیں کرتا،
اس آیت کریمہ میں ہمیں یہ بتا دیا گیا کہ دنیا میں تمہیں کیسے رہنا چاہیے اور کس طرح تم اپنی زندگی کو شاندار زندگی کر سکتے ہو اور کس طرح تم اپنی زندگی کو صبح سے لے کے شام تک اور پیدائش سے لے کے موت تک اللہ اور اس کے رسول کی رضا میں کیسے بسر کر سکتے ہو. اس آیت مقدسہ نے ہمیں اس کے لیے راہ متعین کر دی, راستہ بتا دیا کہ دیکھو ایمان کا راستہ کامیابی کا راستہ ہے, اچھے کام اور عمل صالح کا راستہ کامیابی کا راستہ ہے, اور تم انہی راستوں سے گزرنے کی کوشش کرو, اللہ کا فضل تمہارے ساتھ ہوگا اور رب کریم کی نعمتیں تمہارے ساتھ ہوگی. میرے بھائیو, میری بہنوں, ہمیں یہ چاہیے کہ ہم روزانہ سونے سے پہلے اپنے آپ کو چیک کریں, اپنے آپ کو دیکھیں اور سوچیں کہ آج کی زندگی کیسی گزری, آج کا دن کیسا گزرا, ہم نے آج کیا کیا, ہم نے کیا کمایا. آپ کی کمائی وہ نہیں ہے جو بینک میں اور گلڈر اور ڈالر اور پاؤنڈ کی صورت میں موجود ہے, یہ کمائی نہیں ہے. صحیح کمائی اور اصل کمائی تو وہ ہے جو اس دنیا میں سے جانے کے بعد آپ کو وہاں کام آئے گا. آپ سوچئے کہ آج آپ نے کیا کام کیا. اگر آپ روزانہ اس سوچنے کے عادی ہو گئے, روزانہ آپ نے اپنے آپ کو چیک کیا اور اپنا حساب کیا, تو پھر ایک نہ ایک دن اللہ تعالی آپ کو اچھی توفیق دے گا, ہدایت دے گا, اور اس طرح سے آپ کی یہ دنیا کی زندگی دینی زندگی بن جائے گی. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم.